ये खूबसूरत समुंदर का नज़ारा, दुनिया के दो अजीम समुंदर, बहीरा मरमर और बहीरा अस्वद, यानी संगे मरमर का समुंदर और ब्लैक सी, दोनों को मिलाने वाली ये आबनाए बॉस्फोरस है, जो 30 किलोमीटर लंबी और ज्यादा से ज्यादा 408 फुट की गहराई रखती है। ये समुंदर दुनिया का मुनफरिद समुंदर है, यानी आबनाए बॉस्फोरस। दुनिया के दो समुंदरों को मिलाने वाली आबनाए बॉस्फोरस, जिसके एक तरफ बहीरा मरमर और दूसरी तरफ बहीरा अस्वद है। बहीरा मरमर के बाद एजियन सी और दुनिया का अजीम समुंदर बहीरा रूम है। बहीरा रूम के गिर्द 3 दुनिया के बड़े बर्रे आजम हैं: एशिया, अफ्रीका और यूरोप। एशिया दुनिया में तहजीबों का मरकज रहा है, और इसी तरह यूरोप भी। यूरोप की तारीख को 200-400-800 साल तक जानने वाले यूरोप की तारीख के हवाले से नई तहकीक से आशना ही नहीं। बहीरा बॉस्फोरस समुंदर को मिलाने वाली आबनाए ही नहीं, सियाहों की एक बड़ी तफरीक। इस्तांबुल दुनिया के खूबसूरत तरीन शहरों में से एक है, 7 पहाड़ियों पर मुश्तमिल, लेकिन उसके हुस्न में इजाफा करने में आबनाए बॉस्फोरस कलीदी किरदार अदा करता है। ये इसके गले का हार या नेकलेस है मेरे नजदीक। यहां पर हर रोज हजारों सियाह इस पर सफर करते हैं, सुबह को भी और शाम ढले भी। जैसे ये शाम छोटे छोटे क्रूज पर दुनिया भर के सियाह, जो मुख्तलिफ बोलियां बोलते हैं, कहते हैं कि इस्तांबुल में 100 से ज्यादा ज़बानें बोली जाती हैं। वो कैसे कि जो सियाह यहां आते हैं, वो जो ज़बानें बोलते हैं वो 100 से ज्यादा हैं। ये सुनकर आप हैरान हो जाएंगे कि आबनाए बॉस्फोरस सारा दिन सियाहों को इधर से उधर और उधर से इधर, प्रिंसेस आइलैंड, बहीरा अस्वद, बहीरा मरमर ले जाने में तो मददगार साबित होता है। लेकिन इस पर कितने लोग सफर करते हैं? इस आबनाए को हर रोज कितने लोग सड़क, समुंदर और समुंदर के जेरे जमीन बनी टनल के जरिए अबूर करते हैं? जी सुने, 20 लाख लोग इसको अबूर करते हैं, और इसको पहली दफा तारीख में अबूर करने का एजाज ईरानी बादशाह दारियुश अव्वल को है, जिसने आज से 2800 साल कबल एक दुनिया का बड़ा पुल बनाया बॉस्फोरस के ऊपर, कि जिसके जरिए वो अपनी फौज को इस आबनाए से अबूर करके यूनान जाना चाहता था, और उसने 7 लाख लोगों की फौज दूसरी तरफ दाखिल कर दी यूनानी हिस्सों को फतह करने के लिए। बॉस्फोरस में कभी जिंदगी रुकती नहीं। सुबह हो, दोपहर, शाम, रात, 24 घंटे यहां लोग जश्न मनाते हैं अपनी मेहनत का और तफरीह का। जैसे इस छोटे से क्रूज में लोग सयाहत करते हुए मुख्तलिफ दुनिया से आने वाले सियाह लुत्फ उठा रहे हैं, और उसको मकामी लोग जो सियाहत से वाबस्ता है महसूस कर रहे हैं अपनी मेजबानी से और रक्स से। आबनाए बॉस्फोरस पर ऑटोमन्स के 3 बड़े महलात हैं: बेलरबैये, चरागा महल और यल्दीज महल। ये सयाहों की सरगर्मी का बड़ा मरकज है इस्तांबुल में। मैंने इसे कई बार देखा।
اور اس کی تاریخ میں، اس کے جغرافیے میں اور اس کی زندگی میں گم ہو جاتا ہوں۔ آبنائے باسفورس دنیا کے 2 بر اعظموں کو تقسیم ہی نہیں کرتا، بلکہ میں اس کو یوں کہتا ہوں، دنیا کے 2 بر اعظموں کے کنارے اس آبنائے باسفورس پر ختم ہوتے ہیں، یا اس باسفورس کے 2 کنارے، جس کا ایک کنارہ ایشیا اور دوسرا کنارہ یورپ میں ہے۔ کیسے اس کی آپ تشریح کرتے ہیں، یہ آپ کے علم، مطالعے، مشاہدے پر منحصر ہے۔ یہ دنیا کے 2 تاریخی خطوں کو بھی تقسیم کرتا ہے، اناطولیہ کا خطہ جو ایشیا میں ہے اور تھریسین خطہ جو یورپ میں ہے، یعنی کہ اس کے بعد کا ترکی تھریسین ہے، اور یورپ کا جو حصہ ترکی میں ہے وہ ترکی کا صرف 3% ہے۔ لیکن آبنائے باسفورس پر یہ زندگی جو شام ڈھلے برپا ہوتی ہے، اپنی مثال آپ ہے۔ رقص کرتی یہ بچیاں، یہ رقاصہ ہی نہیں، یہ یونیورسٹیوں کی طالب علم ہے۔ میں نے کئیوں کو انٹرویو کیا، کوئی بایو کیمسٹری کی اسٹوڈنٹ تھی اور کوئی فزکس کی، کوئی پی ایچ ڈی کر رہی تھی اور کوئی تعلیم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ، رقص کرنے کے ساتھ ساتھ دوسری نوکری بھی کرتی ہے۔ یہ رقص کرنے والے لوگ ہیں ترک، جنگ لڑنے والے لوگ ہیں، اپنی آزادی کی جنگ۔ باسفورس جو بلیک سی کے اور بحیرہ مرمر کو ملاتا ہے، دنیا کی سیاست کا گرم خطہ ہے۔ اس کے دوسری طرف جب بلیک سی شروع ہوتا ہے تو اسی کنارے یوکرین اور روس ہے۔ روس اسی راستے سے گرم پانیوں کی طرف آنے کے 500 سال پرانے خواب کو لیے بیٹھا ہے، لیکن یہ خواب کبھی پورا نہ ہو سکا۔ پہلے 500 سال آٹومن کی رکاوٹ رہی اور اب جدید ترکی، لیکن اس باسفورس میں آج بھی روز کے 130 بڑے تجارتی جہاز سفر کرتے ہیں۔ دنیا بھر سے آئے سیاح تو جشن مناتے ہیں، لیکن یہ آبنائے باسفورس دنیا کی سیاست، تجارت اور مختلف سرگرمیوں کا مرکز ہے۔ یہاں پر جو پہلا پل بنا سمندر کے اوپر، وہ دنیا کا 4تھا بڑا ہینگنگ برج تھا۔ ترکی کوئی آج ہی ترقی یافتہ نہیں ہوا پچھلے 10-20 سالوں میں، یہ شروع سے ہی ترقی کی سفر کرنے والی مملکت ہے۔ جب اتا ترک نے انقلاب برپا کیا 1923 میں، تو پہلا پل جو باسفورس پر بنا وہ 1973 میں تھا، جو دنیا کا 4تھا بڑا ہینگنگ برج تھا۔ یہاں پر چلنے والی کئی کروز در حقیقت یہاں کی اومنی بسیز ہیں۔ ایک کنارے سے دوسرے کنارے کی طرف، ایشیا سے یورپ اور یورپ سے ایشیا کی طرف جانے والے سکولوں کے بچے، دفتروں والے لوگ ہر روز آتے اور جاتے ہیں، ایسے جیسے کسی شہر کے لوگ اپنے کام کے لیے بسوں اور گاڑیوں میں۔ اور یہاں پر ایسے کروز بھی چلتے ہیں جن کے اندر گاڑیاں چلی جاتی ہیں۔ اس کے کنارے تاریخ ہی تاریخ ہے۔ دنیا کے قیمتی گھر باسفورس کے کنارے ہیں۔ فرانس، یورپ، امریکہ کے امیر ترین لوگوں کے گھر، بڑے بڑے فلمی اداکاروں، فنکاروں کے ولاز اس کے کنارے ہیں۔ لیکن تاریخ بکھری پڑی ہے ہر دور کی، آٹومن دور کی، یونانی، بازنطینی، مشرقی رومن دور کی، اور اس سے قبل تاریخ بھی۔ اور یہاں پر رقص کرتی زندگی کبھی رکتی نہیں۔ یہ ہے آبنائے باسفورس، میرے خوابوں کا ایک سمندر۔